आप शुगर के मरीज़ हैं और अपनी शुगर को कंट्रोल करना चाहते हैं? क्या आपका हाज़मा ठीक नहीं है और आप अपने हाज़मे को बेहतर करना चाहते हैं? क्या आप अपने बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करना चाहते हैं? क्या आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई रहता है और आप उसको कम करना चाहते हैं? क्या आपको कुछ भी खाने के बाद बहुत ज़्यादा गैस हो जाती है और आप इस मसले से निजात हासिल करना चाहते हैं? क्या आपके जिस्म में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन है और आप इस इन्फ्लेमेशन को कम करना चाहते हैं? आपके इन तमाम मसाइल का हल आज के इस वीडियो में मौजूद है, इसीलिए इस वीडियो का एंड तक लाजमी देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम अ कंसल्टेंट डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर शम्सा मलिक। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं जिस टॉपिक में बात करने वाली हूँ वो है सफ़ेद ज़ीरा। अगर आप सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल करते हैं तो आपको क्या फ़ायदे हासिल होंगे? सफ़ेद ज़ीरा इस्तेमाल करने से आप किन किन बीमारियों से महफूज रह सकते हैं? किन किन बीमारियों का ये घरेलू इलाज है? और सफ़ेद ज़ीरा इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, ये भी आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी। आपने कितनी मिकदार में सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल करना है और कौन से ऐसे लोग हैं जो सफ़ेद ज़ीरे का हरगिज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको क्या नुकसानात हो सकते हैं, ये तमाम चीज़ें आज के इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी। इसीलिए कोशिश करनी है वीडियो को स्किप ना करें बल्कि एंड तक लाजमी देखें। सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल सदियों से किया जा रहा है और इसके बेइंतहा फ़वाइद हैं। ये एक नेचुरल चीज़ है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने आप को बहुत सी बीमारियों से महफूज रख सकते हैं। ये समझ लें कि अगर आप तमाम बीमारियों से निजात हासिल करना चाहते हैं तो आपने सफ़ेद ज़ीरे को अपनी डेली रूटीन का लाजमी हिस्सा बना लेना है। ये एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कि बहुत ज़्यादा ताकतवर है और इसका कोई नुकसान भी नहीं है, लेकिन अगर आप गलत तरीके से इस्तेमाल कर लेते हैं तो इसके नुकसानात भी हो सकते हैं। सफ़ेद ज़ीरे का सबसे पहला फ़ायदा ये है कि इसमें आयरन अच्छी मिकदार में पाया जाता है, जिसकी वजह से ये आप में होने वाले खून की कमी को दूर करता है। इसके साथ साथ ये आपके जिस्म में ताज़ा खून बनाता है और जो खून आपके जिस्म में मौजूद है उसको साफ़ भी करता है। सफ़ेद ज़ीरा अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके मैदे और आंतों के लिए बहुत अच्छा है। ऐसे लोग जिनको अक्सर मैदे का प्रॉब्लम होता है, गैस हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है या फिर बहुत ज़्यादा पेन होती है उनके मैदे में, उनके लिए बहुत मुफीद है। और ऐसे लोग जिनको खाना खाने का बिल्कुल दिल नहीं करता, जिनको बिल्कुल भी कुछ भी खाने का दिल नहीं करता, अगर वो चाहते हैं कि उनकी भूख बढ़ जाए तो वो सफ़ेद ज़ीरे का लाजमन इस्तेमाल करें। आप इसको इस्तेमाल करें और आपने रिज़ल्ट्स कमेंट बॉक्स में लाजमी बताने हैं। अगर आप सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल करेंगे तो आपको भूख भी लगना शुरू हो जाएगी, आपका हाज़मा भी बहुत अच्छा हो जाएगा और आपके पेट के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको खाना खाने के फ़ौरन बाद पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है या फिर गैस हो जाती है। अगर वो सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल करेंगे तो उनके लिए बहुत मुफीद है। इसके साथ साथ ऐसे लोग जिनको खट्टे डकार आते हैं या फिर बदहज़मी का मसला है तो वो सफ़ेद ज़ीरे का लाजमी इस्तेमाल करें। अब आपने पेट के मसाइल को हल करने के लिए और भूख आप चाहते हैं आपको लगे, इसके लिए सफ़ेद ज़ीरे का इस्तेमाल किस तरीके से करना है वो आपको बताती हूँ। अगर आप बदहज़मी से छुटकारा हासिल करना चाहते हैं और अपनी भूख को भी बढ़ाना चाहते हैं, इसके साथ साथ गैस के मसले से निजात हासिल करना चाहते हैं, तो आपने क्या करना है, खाना खाने के बाद 5 मिनट बाद आपने 2 चुटकी सफ़ेद ज़ीरे का पाउडर खा लेना है। पानी के साथ आप इसको निगल लेंगे। 1 हफ़्ता आप ऐसा करेंगे तो आप महसूस करेंगे कि आपके पेट से मुतल्लिक और मैदे से मुतल्लिक तमाम मसाइल हल हो गए हैं। इस्तेमाल करने के बाद आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है
اب بات کر لیتی ہوں ایسے لوگوں کی جو اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں، بڑا ہوا پیٹ کم کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی سفید زیرے کا استعمال بہت مفید ہے۔ سفید زیرے کا استعمال اگر آپ روزانہ کرتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد 1 سے 2 چٹکی سفید زیرے کا پاؤڈر لیتے ہیں، تو اس سے آپ کے پورے جسم کی صفائی ہو جاتی ہے اور آپ کا وزن بھی کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کے تمام مسائل آپ کے معدے سے متعلق ہوتے ہیں۔ جب آپ کا معدہ ٹھیک سے کام کرے گا، آپ کا میٹابولزم فاسٹ ہوگا، تو آپ کا وزن خود بخود کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب بات کر لیتی ہوں ایسے لوگوں کی جو کہ شوگر کے مریض ہیں اور اپنی شوگر کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ سفید زیرے کا استعمال شوگر کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ ان کی شوگر کو بھی کنٹرول کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی شوگر کو بڑھنے نہیں دیتا۔ اگر آپ اپنی شوگر کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بہت ہی مفید جڑی بوٹی ہے یہ۔ آپ کی انسولین ریزسٹنس کو بھی کم کرتی ہے اور آپ کا وزن بھی کم کرتی ہے۔ جب آپ کا وزن کم ہوگا، آپ کی انسولین ریزسٹنس کم ہوگی، آپ کا خون صاف ہوگا، تو آپ کے شوگر کنٹرول رہے گی۔ آپ نے شوگر سے نجات کے لیے، یعنی کہ شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے، 1 چٹکی سفید زیرہ کھانا کھانے کے بعد کھا لینا ہے، یا پھر آپ اس کو چبا کر بھی لے سکتے ہیں۔ پانی کے ساتھ نگل لیں، وہ بھی بہتر ہے۔ اب بات کر لیتی ہوں ایسے لوگوں کی جو کہ ہائی بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں، اپنے بلڈ پریشر کو نارمل رکھنا چاہتے ہیں، کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے سفید زیرے کا استعمال بہت مفید ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے احتیاط بھی کرنی ہے۔ آپ نے نمک کا کم سے کم استعمال کرنا ہے اپنی ڈائٹ میں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سفید زیرے کا استعمال کرنا ہے۔ استعمال کا طریقہ کیا ہے؟ آپ نے 1 چمچ سفید زیرہ 1 گلاس پانی میں رات کو بھگو کر رکھ دینا ہے، اور صبح اٹھ کر آپ نے نہار منہ اس پانی کو پی لینا ہے۔ اس سے 1 سے 2 ہفتے کے اندر اندر آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول رہنا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے احتیاط بھی کرنی ہے، نمک کا استعمال نہیں کرنا، فرائیڈ آئٹمس نہیں لینی، اور کوشش کرنی ہے کہ آئل کا استعمال یا گھی کا استعمال کم سے کم کریں۔ آپ نے واک بھی کرنی ہے تاکہ آپ کا ہارٹ ایکٹیو رہے، ہیلدی رہے۔ جب آپ واک کرتے ہیں تو آپ کی باڈی بہتر طریقے سے کام کر سکتی ہے، آپ کا بلڈ پریشر کا مسئلہ حل ہو جائے گا، آپ کی شوگر کنٹرول رہے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا وزن بھی آسانی سے کم کر سکیں گے۔ سفید زیرے کا استعمال آپ کی باڈی میں ہونے والی انفلیمیشن کو بھی ختم کرتا ہے۔ ایسے لوگ جن کو اکثر کرونک ڈیزیزز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسا کہ شوگر ہو گئی، یا پھر ان کو بہت زیادہ ہارٹ پرابلمز ہوتی ہیں، یا پھر ان کو کینسر ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ سفید زیرے کا استعمال کرنا شروع کر دیں۔ اس سے آپ کی باڈی میں انفلیمیشن کم ہوگی اور آپ شوگر، کینسر اور دل کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ سفید زیرے میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس آپ کے جسم میں بڑھے ہوئے بیڈ کولیسٹرول کو کم کرتے ہیں اور آپ کو بہت زیادہ مسائل جن میں آرٹریز کا بلاک ہونا شامل ہے اس سے بچاتے ہیں۔ سفید زیرے کا استعمال جگر کے لیے بھی بہت اچھا ہے، یہ آپ کے جگر کی صفائی بہت اچھے طریقے سے کرتا ہے۔ اب بات کر لیتی ہوں کہ سفید زیرے کا استعمال کون سے لوگ نہیں کر سکتے۔ ایسے لوگ جن کو سفید زیرہ استعمال کرنے سے کسی بھی طرح کی کوئی الرجی ہوتی ہے، اسکن الرجی ہے، چاہے وہ ان کی باڈی میں کسی قسم کی الرجی محسوس کرتے ہیں، وہ اس کا استعمال نہیں کریں گے۔ بات کر لیتی ہوں کہ سفید زیرہ آپ نے کتنی مقدار میں لینا ہے۔ آپ 1 سے 2 چٹکی سفید زیرے کا پاؤڈر یا پھر سفید زیرہ لے سکتے ہیں۔ اس کو پانی کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے، کھانا کھانے کے 5 منٹ کے بعد استعمال کرنا ہے۔ ایک دن میں آپ 2 بار اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سفید زیرے کو ڈرائی روسٹ کر لینا ہے، اور اس کے بعد آپ اس کو گرائنڈ کر لیں اور ایک پاؤڈر بنا کر کسی بھی جار میں، ایئر ٹائٹ جار میں ڈال کر رکھ لیں، اور ہر کھانے کے بعد آپ 5 منٹ کے بعد 1 سے 2 چٹکی سفید زیرہ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ استعمال کرنے کا صحیح طریقہ آپ کو بتا چکی ہوں۔ اب استعمال کرنے کا صحیح وقت کیا ہے؟ آپ چاہیں تو صبح نہار منہ بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر آپ ہر کھانے کے 5 منٹ
منٹ کے بعد آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ سفید زیرہ اگر آپ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تب اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں، لیکن ویسے اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے تو وہ بھی، اگر آپ آن لائن کنسلٹیشن کے لیے مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ مجھے انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس کو لائک کریں ویڈیو کو، اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دی اجازت۔ اللہ حافظ۔